करा देता। आमीन। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। मैं कहता हूँ लोगों, नसीब वाले हैं हम कि खुदा ने मुझे और आपको इंसान बनाया। ये भी बड़ा करम है कि उसने इंसान बनाया। अगर वो चाहता तो कौवा बना देता, बगला बना देता, ऊंट बना देता, बकरी बना देता, जो चाहता वो बना देता। लेकिन शुक्र है कि उसने मुझे और आपको इंसान बनाया। बेशक सुभान। और करम वाला एक करम ये कि इंसान बना करके उसकी उम्मत में पैदा किया जिसकी हसरतें उम्मती होने की नबियों ने की है। बेशक बेशक सुभान। और फिर कितना बड़ा करम किया, उसकी उम्मत में पैदा किया और साथ में मुझे और आपको बरेलवी सुन्नी बनाया। और सबसे बड़ा करम किया है कि मुझे और आपको बरेलवी सुन्नी बनाया। तो सुन्नी बरेलवी हैं, अगर इस बात पर भी पूरी जिंदगी रब का शुक्र अदा करते रह गए तब भी उसके एहसान का बदला अदा नहीं हो सकता। तो कितना बड़ा करम किया उसने महबूब दिया। आज आलम देखें, पूरी दुनिया के अंदर कोई जमीन का ऐसा गोशा नहीं जहां मेरे हुजूर की बातें ना हो। जब से 12वीं का चांद निकला है, गली गली में उनकी बातें, नगर नगर में उनकी बातें। बरेली से आवाज आती है, कान जिधर लगाई है तेरी ही दास्तां। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जहां देखो हुजूर की बातें हो रही है, हर जबान हुजूर की बातों से तर है। कितना दौर ने तरक्की की। लोग कहते पहले ऐसा नहीं था, मैंने कहा सच कहा, पहले ऐसा नहीं था। पहले कहीं कहीं बातें होती थी, अब तो हर गांव में हुजूर के नाम के जलसे, फिर हर बस्ती हर मोहल्ले में होने लगे। अब तो खुशी होती है, हर जेब में हुजूर की बातें हो रही है। जिस जवान को देखो हुजूर की बात, हुजूर के नाम के चर्चे। अब कलेजे ना फटेंगे। कल तक तो हम 12वीं में जलसा करते थे, अब हम शादियों में भी जलसे करने लगे। हाँ, चलो या मरो, अपना एक उसूल है, मरने की तरफ देख न जीने की तरफ देख, जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैयत होती है तब भी हम नबी नबी करते हैं, जब सेहरे बनते हैं तब भी हम नबी नबी करते हैं। सुभान। इसलिए हम एहसान फरामोश नहीं, एहसान शनास है। बेशक। हमें पता है ये निकाह भी मिला है तो हुजूर की चौखट से मिला है। बेशक हुजूर की चौखट से मिला है। अगर हुजूर निकाह ना करते ना तो फिर उम्मत भी निकाह नहीं करती। ये बात सच है कि नहीं? अगर हुजूर निकाह ना करते तो उम्मत भी निकाह ना करती। हुजूर ने निकाह किया तब उम्मत निकाह कर रही है। पता चला जब निकाह हुजूर के जरिए है तो निकाह हमारा होगा, बातें मदीने वाले की होगी, बातें हुजूर की होंगी। यही 12वीं शरीफ का महीना। मैं सिर्फ एक सवाल करके बात आगे बढ़ाऊं। जुलूस में सारे ही लोग थे ना? जवाब दें, अगर थे तो बोले, नहीं थे तो घर जाएं। मुझे भी शौक नहीं भीड़ के आगे बोलने का, शौक है आशिकों के आगे बोलने का। सुभान अल्लाह। 4 होने चाहिए लेकिन आशिक होने चाहिए। एक साहब हैदराबाद में कहते हैं कि साहब जुलूस में ऐसे नारे नहीं लगते जैसे तुम लगाते हो। वो खुद कहते हैं कि शराफत से नारे लगाओ। मैंने कहा हुजूर के इश्क का मतलब ही ये है, फरमाया गया हुजूर से प्यार करो तो ऐसे करो कि लोग देखने वाले तुम्हें दीवाना कह के पुकारा। अगर संजीदगी रह गई तो फिर इश्क क्या है? कड़वी सच्चाई है। वो कहने लगे साहब नारे कैसे लगाते हो, कोई कूदता है। मैंने कहा कूदना गलत है। कहा इतनी जोर से क्यों चीखते हो? मैंने तुझे नहीं पता चला बिलाल ने इश्क किया था, लोगों ने कहा दीवाना हो गया है। कहा हाँ यही इश्क रसूल है। अबू बकर ने पत्थर खाए, लोगों ने कहा दीवाने हो गए हो, इतना बड़ा रुतबा होते हुए पत्थर खा रहे हो, क्या दीवाने हो गए हो? कहा हाँ इसी को तो इश्क कहते हैं, और जब ये इश्क होता है तो आला हज़रत कहते हैं चांद है इश्क मुस्तफा, रोज वजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा नाफे दबा उठाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत मुफ्ती हम्माद रजा साहिब क़िबला। सुभान अल्लाह। जुलूस निकाला ना लोगों ने, सारे लोग थे, फिर झंडे भी लगे होंगे, लाइटिंग भी लगी होगी। मैं उस पर नहीं जाऊंगा गलत किया कि सही। अब ये बच्चे बच्चे को पता है झंडा लगाना कैसा है। हाँ, और हमारे उलमा अल्हम्दुलिल्लाह हर साल नई याद कर देते हैं।
جو مسائل ذہن سے نکل جاتے ہیں، بار بھی آتے آتے بیان کر کے پھر سے یاد دلا دیتے ہیں کہ یہ شرک و بدعت نہیں ہے بلکہ فرشتوں کی سنت ہے۔ بے شک سبحان لگے جھنڈے، گھر بھی سجے، ایک بات بتاؤ گے کیا یہ دل سجے؟ ہم نے گھر بھی سجائے، گلیاں سجائی، کیا دل بھی سجائے؟ لوگ کہیں گے ہاں، اگر دل سجے تو مجھے بتاؤ بھی مہینہ 12ویں کہیے، اتنے بڑے مجمع میں کوئی ایسا نہیں جو اپنے باپ سے ناراض ہو، اللہ، کوئی ایسا نہیں جس کی ماں سے نہ بنتی ہو، کوئی ایسا نہیں جس سے رشتہ داروں کا من مٹاو رہتا ہو؟ یقیناً ہوگا، اگر ہے تو پھر دل کہاں سجے؟ ہم نے جھنڈے گھروں پہ لگائے، گھر کے ساتھ کاش ایک جھنڈا ہم نے دل پہ بھی لگایا ہوتا۔ واہ سبحان اللہ، وہ جھنڈا کپڑے کا نہیں، مصطفیٰ کے عشق کا جھنڈا ہونا تھا، سبحان اللہ، حضور کی محبتوں کا جھنڈا ہونا تھا۔ کتنا ہم نے گھر سجائے، 8 دن پہلے سے سجاوٹ شروع کر دی، لیکن دل نہیں بدلے۔ بھی کچھ دن پہلے جلوس ہی میں کسی کا جھنڈے سے جھنڈا ٹکرایا تو جھنڈے کے ڈنڈے چلا دیا اس میں۔ ہاں، قوم کہتی ہے سرکار کی آمد مرحبا، اتنا بڑا انقلاب ہم نے دیا اسلام، اتنی تبدیلی آئی جو 1400 سال پہلے کی تاریخ ہم پڑھتے ہیں اور آج دیکھتے ہیں تو سیم نظر آتا ہے۔ پہلے بھی اگر کسی کا جوتے سے جوتا ٹکرا گیا 100 سال تک لڑتے تھے، آج جھنڈے سے جھنڈے ٹکرا گئے تو پھر لڑائی۔ دو جلوس آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئے، وہ کہتا تو ہٹ پیچھے، وہ کہتا تو ہٹ، ہٹنے تیار نہیں، لڑ گئے۔ کون سا دل سجا؟ جو دل پہلے کالے تھے وہی آج کالے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کئی گھروں پہ تو ہزاروں کی لڑائی تھی، کتنے غریبوں کے دروازے پہ سے 5 روپے کی لڑی تھی۔ اللہ، کہتے دل سج گئے ہمارے۔ یہ میلاد نہیں، جب میلاد والا آیا تو غریب مسکرا رہے تھے، میلاد والا آیا تو تنگ دست ہنس رہے تھے، جب میلاد والا آیا تو پریشانوں کی عید ہو رہی تھی۔ میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے 50,000 کی لائٹنگ اپنے گھر پہ کی تھی، کیا یہ اچھا ہوتا 10,000 کی لائٹنگ لا کے کسی غریب کے حوالے کر دیتے، کہتے یار میرا آنگن تو سج گیا ہے، تھوڑا تو بھی سجا لے۔ میں نہیں جانتا تیرے دروازے پہ 5 لڑیاں کم رہ جاتی تو یہ دنیا کیا کہتی، لیکن اتنا جانتا ہوں اگر تیرے گھر کے غریب کا گھر سچا تھا، کوئی دعا کرتا نہ کرتا، مدینے والا مصطفیٰ دعائیں دینے لگا۔ سبحان اللہ، حق ہے، واہ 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 واہ، بہت ہاں، ابھی علامہ توصیف صاحب نے بات کی، ناکوں کے جھگڑے بڑے اونچے ہو گئے۔ آج ایک صاحب کہہ رہے تھے، آج نہیں، اسی جلوس پہ کچھ ایک بڑے بڑے پروفیسر وہ کہہ رہے تھے کہ اب ڈاکٹر انجینئر جلوس میں نہیں جاتے۔ کیا کیوں نہیں جاتے؟ کہا یہ اب جو مسئلہ ہے نا یہ اب شریف لوگوں کا نہیں رہ گیا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے وہ شور شرابہ جلوس میں ہوتا ہے کہ شریف آدمی چلنا ہی نہیں چاہتا۔ میں نے کہا شرم کر یار، لگتا ہے ادھر کی چائے پی کے آیا ہے۔ ہم نے تو بچپن سے سنا ہے عشق ہو تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے، بے شک، ہر گلی ہر کوچے میں پرچار ہونا چاہیے۔ کہتے صاحب ڈاکٹر انجینئر نہیں آتے، میں کہتا ہوں سن، صرف وہ لوگ نہیں آتے جن کے نصیب میں آنا نہیں لکھا ہے، ورنہ سچ تو یہ ہے یہ جو ڈاکٹر انجینئر ہے اگر انہیں یہ لگتا ہے میری ڈگری مولوی کی ڈگری سے بڑی ہے، میری ڈگری ایک عالم کی ڈگری سے بڑی ہے، میں کہتا ہوں ساری ڈگریاں لے کر کے ہم صرف غلامی مصطفیٰ کی ڈگری لے کر کے آتے ہیں۔ خدا کی قسم ساری ڈگری ایک پلے میں رکھو، مصطفیٰ کی فلم، مصطفیٰ کی وراثت کی ڈگری دوسرے پلے میں رکھ۔ تیرے جیسے لاکھوں انجینئر ایک حافظ کی جوتی کے برابر چل سکتے ہیں، تیرے جیسے لاکھوں ڈاکٹر حافظ کے رتبے کو نہیں پہنچ سکتے، اس لیے کہ تیرا رشتہ یونیورسٹی سے ہوتا ہے، ہمارا رشتہ گنبد خضرا سے رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ، جشن عید میلاد النبی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور کی چوکھٹ تو وہ چوکھٹ ہے جہاں پہ تاج والے بھی پگڑی اتار کے آتے ہیں۔ اگر تجھے اپنے علم پہ ناز ہے، اگر تجھے لگتا ہے تیرے ایک نسخے سے ٹائیفائڈ ختم، تو چل میں تجھے آمینہ کی چوکھٹ پہ لے کے چلے۔ سبحان اللہ، تیرے کتنے انجیکشن سے کسی کا کوڑا ٹیڑھا، کسی کی ہڈی سوجی،
لوک ڈاؤن میں کتنے مار دیے پانی کے جکشن لگا کے. یہ تیری در کی علاج ہے, یہ تیرے گھر کی دوا ہے. آپ اس طبیب کی چوکھٹ پہ لے کر چلو جس کی چوکھٹ سے کوئی بیمار ایسا نہیں لوٹا جو گیا بیمار ہو بیمار آیا ہو. نبی کی امی حلیمہ سعدیہ کہتی ہے جب حضور کو چوکھٹ پہ لے کے آئی تھی, جس کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتی تھی بیماری ختم ہو جاتی تھی, جس کو مصطفیٰ چھو دیتے تھے شفا یاب ہو جاتے تھے. کہتے میرے دروازے پہ بھیڑ لگنے لگی, میں نے گڈھا کھودا, پانی بھرا, کہتی تک گئی تھی ہاتھ رکھواتے رکھواتے, پھر جس کو ضرورت ہوتی اس میں مصطفیٰ کا پیر ڈال دیا تھا, وہ پانی دے دیتی, لوگ شفا پا جاتے. بریلی سے آواز آتی ہے جن کے تلووں کا دھوبن ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا. سبحان اللہ. وابا نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلیٰ حضرت, علماء اہل سنت. سبحان اللہ. سبحان اللہ. انجینئر جلوس میں نہیں آتا نہ آئے, ڈاکٹر نہیں آتا نہ آئے, دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. بے شک. ہاں فرق تب پڑے گا ہم زندہ رکھیں اور جلوس میں نکلے ایسی زندگی پہ لانا. ہاں اللہ اکبر. سب کو اپنی اپنی پہ ناز ہے, ہمیں اپنی پہ ناز ہے. تمہیں اپنی پہ ناز, ہمیں اپنی